یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے فورس کمانڈ ناردرن ایریا کے زیر اہتمام شہداء وطن کے لیے ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ فورس کمانڈ ناردرن ایریا کے کمانڈر میجر جنرل کاشف خلیل نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کو سلامی پیش کی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ یہ ہے تمہارے نام، اس مٹی کے لیے بہتے لہو کے نام، میرے دل میں بسے جان سے پیارے پاکستان کے نام۔ الحمد للہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم یا وصل اللہ تعالی علی رسوله خلقه محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے، تیرا ہی حق کی شہیدوں۔ اللہ لگانے آگ جو آئے کو، وہ شعلے اپنے لہو سے بجھا دے تم نے، بچا لیا ہے یتیمی سے کتنی بھولوں کو، سہاگ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تم نے، تمہیں چمن کی فضائیں سلام کہتی ہیں، اے راہِ حق کے شہید۔